वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का अवाम को रिलीफ, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का ऐलान कर दिया। पेट्रोल की कीमत में ₹1.86 फी लीटर की कमी। पेट्रोल की नई कीमत ₹259.10 हो गई। डीजल की कीमत ₹266 से कम होकर ₹262.75 मुकर्रर। अगस्त के इख्तिताम पर आवाम के लिए महंगाई का एक और तोहफा। महंगी एलपीजी ₹6.99 फी किलो मजीद महंगी। नई कीमत ₹43.99 मुकर्रर। घरेलू सिलेंडर ₹82.54 महंगा हो गया। नई कीमत ₹2,879.10 हो गई। ओगरा नोटिफिकेशन के मुताबिक नई कीमतों का इतलाक सितंबर के लिए होगा। शहरी एलपीजी की कीमत बढ़ने पर सीखपा। रिक्शा ड्राइवर्स ने एलपीजी की कीमत बढ़ने को बच्चों की रोटी छीनने के मुतरादिफ करार दे दिया। बिलों ने जान निकाली हुई है, महंगाई के मतलब सताए हुए लोग हैं हम, तो परेशानियां और बढ़ा दी इन्होंने। मजबूरी क्या करें, डलवानी पड़ेगी। हुकूमत नूं साडी कोई फिक्र नहीं है। असी खड्डे 'च जाइए, मर जाइए, रुड़ जाइए, हुकूमत नूं अपने आप नाल ही गरज आ। ठीक है, उन्हां नूं किसे ना की पता। मेरा ख्याल आ कि मैं 3 घंटे बाद वापस आ रहा, सिर्फ 200 रुपया कमाया ते एलपीजी मैं की पवानी है ते की कर लेके जा। यूटिलिटी स्टोर्स बंद हुए तो महंगाई के अजदहा ने मुंह खोल लिया। टोबा टेक्सिंग की ओपन मार्केट में चने और दालें ₹80 किलो तक महंगी। कीमतों में 20 से 30% तक इजाफा रिकॉर्ड। महंगाई में पिसे शहरी चक्कर आ गए। दुकानदार कहते हैं कि महंगी खरीदी हुई दालें सरकारी रेट लिस्ट पर नहीं बेच सकते। फैसलाबाद डिवीजन में ब्रायलर गोश्त ₹7 सस्ता। सब्जियों और मसाला जात की कीमतों में भी मामूली कमी। फलों की कीमतों में भी उतार चढ़ाव। फार्मी अंडों की कीमत ₹301 फी दर्जन पर बरकरार। स्मॉल एंड मीडियम इंटरप्राइजेस की पाकिस्तान में तरक्की की बजाय तनज़ुले। टारगेट शेयर बढ़ने की बजाय 2% कम होकर कम तरीन सतह पर आ गया। एसएमईज की बैंकिंग शेयर 2% कमी के बाद 7 से 5% हो गए। एग्जीक्यूटिव मेंबर फैसलाबाद चैम्बर मोहम्मद तैयब की सिटी 41 से गुफ्तगू। कहते हैं एसएमईज के लिए कर्जों का फायदा एलएसएम ले जाते हैं। अमेरिकी सदर जो बाइडेन के मुशीर शाहिद अहमद खान का सदाकत लिमिटेड का दौरा। अमेरिका में टेक्सटाइल बरामदात बढ़ाने के लिए सनतकारों के साथ तबादला ख्याल। सिटी 41 से खुसूसी गुफ्तगू में उनका कहना था, अमेरिका टेक्सटाइल मसनूआत की आलमी मंडी है। फैसलाबाद में बहुत टैलेंट है जो अमेरिका में बिक सकता है। अमेरिकी फैसला साजों तक अच्छा आइडिया पहुंच जाए तो काम आसान हो जाएगा। किसी और ने नहीं, खुद अपने लिए कुछ करना है। पाकिस्तान की तरफ फॉरेन पॉलिसी यूएस की हमेशा फेवरेबल रही है। जिस शहर में मैं खड़ा हूँ वहाँ की एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी भी अमेरिका ने बना के दी थी, जो बाकी आपके डैम्स और आपकी एजुकेशन सिस्टम में सपोर्ट। मोस्ट रिसेंटली तरबेला डैम में जो $300 मिलियन की जीई की टर्बाइंस अमेरिकन लगवा के दे रही हैं। पंजाब हुकूमत ने एक और वादा पूरा कर दिया। 201 से 500 यूनिट बिजली इस्तेमाल करने पर सार्फिन को रिलीफ। फेस्को के 5,06,139 सार्फिन को रिलीफ मिल गया। सीनियर वजीर पंजाब मरियम औरंगजेब ने तफसीलात जारी कर दी। कहती हैं वजीर आला मरियम नवाज की नई तारीख रकम कर दी। वादा निभाना ही नवाज शरीफ की रिवायत है। फैसलाबाद रीजन के बासियों को पीने के साफ पानी की फराहमी चैलेंज बन गई। डिवीजन आधे से ज्यादा वाटर सप्लाई स्कीमें गैर फाल निकली। 268 में से 149 वाटर स्कीम से पानी मिलना बंद हो गया। फैसलाबाद में 95 में से 50 वाटर सप्लाई स्कीमें बंद। समंदरी की 41, जड़ावाला की 32, चुमरा की 21 और तांदियावाला की 5 वाटर सप्लाई स्कीमें बंद हो गई। पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग के 88 करोड़ के फंड्स भी जाया हो गए। वाटर सप्लाई स्कीम्स की ट्रांसफार्मर तक चोरी हो गए। डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद ने शहर के बंद फिल्ट्रेशन प्लांट्स की बहाली की ठान ली। कैप्टन रिटायर्ड नदीम नासिर ने 10 रोज में फिल्ट्रेशन प्लांट चालू करने का हुक्म दे दिया। बहाली की तस्वीरी सबूत भी मांग लिए। जराये के मुताबिक फैसलाबाद जिला भर में कुल 383 वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट मौजूद। 261 प्लांट मुख्तलिफ सरकारी इदारों की जानिब से लगाए गए। मौजूदा फिल्ट्रेशन प्लांट में से 41 फिल्ट्रेशन प्लांट बंद निकले।
انتظامیہ اور محکمہ نہر کی عدم توجہ نہر جھنگ برانچ کے حفاظتی پشتے خستہ حالی کا شکار، امین پور بنگلہ جگہ جگہ گڑھے اور کھڈے پڑنے سے پشتے کمزور۔ فیصل آباد، جھنگ اور چنیوٹ کے ہزاروں ایکڑ زرعی اراضی کو سیراب کرنے والی نہر جھنگ برانچ میں شگاف پڑنے کا خدشہ بڑھ گیا۔ شگاف پڑنے پر کئی دیہات، بستیاں اور فصلیں زیر آب آ سکتی ہیں۔ اربن فلڈنگ سے نمٹنے کے لیے کمشنر سلور سعید فیصل آباد کی زیر صدارت اجلاس، ڈپٹی کمشنر کی اربن فلڈنگ کے حوالے سے ہونے والے اقدامات پر بریفنگ۔ سلور سعید کا کہنا تھا کہ شہریوں کے سیوریج سے متعلقہ مسائل کا حل ترجیح ہے۔ کمشنر نے نکاسی آب کے لیے درکار مشینری اور افرادی وسائل کی تفصیلات مانگ لی۔ ایم ڈی واسا کو جھنگ میں درکار مشینری کے بارے میں رپورٹ تیار کرنے کی ہدایت۔ فیصل آباد میں بارش نے واسا کے دعوے پانی پانی کر دیے۔ شہر میں بارش کے ایک روز بعد بھی پانی کی نکاسی نہ ہو سکی۔ غلام محمد آباد قبرستان مین روڈ پر پانی ہی پانی، گھروں اور دکانوں میں پانی داخل، کاروبار ٹھپ ہو کر رہ گئے۔ چنیوٹ کی گلی محلوں اور شاہراہوں سے بھی بارشی پانی نہ نکالا جا سکا۔ فیصل آباد انتظامیہ کی نااہلی ستھرا پنجاب مہم دم توڑنے لگی۔ عیدگاہ روڈ پر سیوریج مسائل نے کاروبار ٹھپ کر دیے۔ شہری کہتے ہیں انتظامیہ سے 1.5 سال میں سیوریج کا مسئلہ حل نہ ہو سکا۔ سڑک پر گڑھے پڑنے سے حادثات معمول بن گئے۔ ستھرا پنجاب ہی نہیں، جھنگ بیوٹیفیکیشن پروجیکٹ بھی نامکمل۔ سیشن کورٹ جھنگ اور ڈی سی ہاؤس کا رنگ روغن نہ ہو سکا۔ شہر کے متعدد علاقوں کی اسٹریٹ لائٹس بھی غیر فعال۔ ڈیڈ لائن کے 6 ماہ بعد بھی LED پینلز نہ لگائے جا سکے۔ پنجاب کے دوسرے بڑے ریلوے اسٹیشن کا مسائل میں پہلا نمبر۔ فیصل آباد ریلوے اسٹیشن کا ایک کے بعد ایک مسئلہ حل طلب۔ اسٹیشن کی اسکینر مشین خستہ حالی کے باعث 3 سال سے بند، بغیر چیکنگ کے ہی سامان ٹرینز میں لوڈ کیا جانے لگا۔ مسافروں نے سیکیورٹی صورتحال پر سوال کھڑے کر دیے۔ فیصل آباد میں PHFMC انتظامیہ کی بڑی غفلت سامنے آ گئی۔ دہی مرکز صحت میں ہیپاٹائٹس B اور C کی اسکریننگ ٹکٹ سے نایاب۔ دہی آبادی کی حاملہ خواتین کے ہیپاٹائٹس B، C، شوگر، خون سمیت دیگر امراض میں مبتلا ہونے کا خدشہ۔ CO ہیلتھ کا ڈسٹرکٹ مینیجر PHFMC کو مراسلہ RD کٹس فراہم کرنے کی ہدایت کر دی۔ فیصل آباد سمیت پنجاب کی ماتحت عدلیہ میں تبادلے۔ لاہور ہائی کورٹ نے 48 ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن ججز کے تبادلے کر دیے۔ فیصل آباد سے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج جاوید الحسن چشتی انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت کے جج شاہد ضمیر بھی تبدیل۔ بینکنگ کورٹ 1 کے جج سعید ندیم طاہر کا بھی تبادلہ ہو گیا۔ ریحان بشیر نئے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج فیصل آباد تعینات۔ چنیوٹ سے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج عارف محمود خان کا تبادلہ۔ شاہدہ سعید کو ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج تعینات کر دیا گیا۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ سے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج نسیم احمد ورک تبدیل۔ اسد علی ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ٹوبہ ٹیک سنگھ تعینات۔ محمد عطا ربانی کو ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج جھنگ تعینات کر دیا گیا۔ موٹر سائیکل کا لائسنس حاصل کرنے کے خواہش مند شہریوں کے لیے بڑی خوشخبری۔ لرننگ لائسنس کے بعد 42 دن انتظار نہیں کرنا پڑے گا۔ لرننگ کے فوری بعد ڈرائیونگ ٹیسٹ دے کر کمپیوٹرائزڈ لائسنس کی سہولت حاصل کر سکیں گے۔ CTO فرحان اسلم نے حکم جاری کر دیا۔ فیصل آباد کی تاجر برادری شہدائے پولیس کے لواحقین کے لیے آگے آ گئی۔ CPO کامران عادل کی فیصل آباد چیمبر آف کامرس آمد۔ ایوان صنعت و تجارت اور فیصل آباد پولیس میں MOU سائن۔ تاجروں نے شہداء کے خاندانوں کی ہر ممکن مدد کی یقین دہانی کرا دی۔ ڈپٹی کمشنر محمد عمیر کا جھنگ چیمبر آف کامرس کا دورہ۔ چیمبر آف کامرس کے اراکین اور کاروباری شخصیات سے ملاقات۔ ڈپٹی کمشنر کہتے ہیں جھنگ ترقی کر رہا ہے، کھیل کے میدانوں اور پارکس کی بحالی ہوگی۔ شہر کی بحالی میں جھنگ چیمبر کو بھی کردار ادا کرنا ہوگا۔ سرکاری کالجز کے لیکچررز کا محکمانہ ترقیوں کے لیے انتظار ختم ہو گیا۔ ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ پنجاب نے 455 اساتذہ کو لیکچرر سے اسسٹنٹ پروفیسر ترقی کے لیے کلیئر کر دیا۔ ڈپارٹمنٹل پروموشن کمیٹی کی میٹنگ میں 5 ماہ بعد اساتذہ کی 17ویں سے 18ویں اسکیل میں ترقیوں کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔
زرعی گریجویٹس انٹرنشپ پروگرام ڈپٹی کمشنر ندیم ناصر نے منتخب 42 امیدواروں میں آفر لیٹرز تقسیم کیے. نوجوان 13 ستمبر سے فیلڈ میں خدمات انجام دیں گے. اسٹڈی گلوبل فیصل آباد میں فارن ایجوکیشن ایکسپو. طلبہ کو BPP یونیورسٹی برطانیہ میں داخلوں اور اسکالرشپ سے متعلق معلومات فراہم کی گئی. ڈائریکٹر اسٹڈی گلوبل عدنان غفور، پروجیکٹ مینیجر رضیہ ریاض اور ایجوکیشن کونسلر نے طلبہ کو بیرون ملک تعلیمی مواقع بارے بریف کیا. اور چیمپئن ون ڈے کپ پریکٹس کیمپ بوڑا والی گراؤنڈ میں لگنے کے امکانات. بوڑا والی گراؤنڈ خستہ حالی کا شکار. پریکٹس نیٹ کے برے حالات، کرسیاں ٹوٹ پھوٹ کا شکار. پریکٹس وکٹ بھی بہتر دیکھ بھال کے منتظر. چیمپئن ون ڈے کپ اقبال اسٹیڈیم میں 12 ستمبر سے شیڈیول ہے.